آج کا سوال سورہ الشعراء آیت نمبر 175 سے 191 کے درمیان اللہ نے شعیب علیہ السلام کی قوم کا کیا نام دیا ہے؟ آپشن سے اے اہل مدین، بی اصحاب الائکہ، سی آد، ڈی سمود۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، لوط علیہ السلام کے گھر والوں میں سے کسے نہیں بچایا گیا؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، صرف ان کی بیوی کو نہیں بچایا گیا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔